그러니까 수고대 वो अपने अपने जगह से नीचे बैठे तो वो सामने आकर अपने नीचे बैठे सामने आ जाए भाई, जो पीछे जो अरबाब खड़े हैं वो सामने आ जाए कि हम इस जलसे का आगाज करें نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں میرے غزل کے غیور عوام آپ سب کو میری طرف سے سلام آج کی اس تقریب میں صرف اور صرف پاکستان کی سلامتی استحکام اور پاک فوج کی حالیہ دنوں میں اس کی کارناموں کی تعریف کریں گے موجود سامنے میں حاضری یہ کوئی نئی بات نہیں ہے پاکستان کی تاریخ میں 70 سال میں ہندوستان میں جتنی بار پاکستان کو ننکارا پاکستان کی سرزمین کی خلاف ورزی کی تو اس کو اس کا منہ توڑ جواب ملا حالیہ دنوں میں 26 تاریخ کو جب رات کے اندھیروں میں ہندوستان کے جہاز فائٹر جب پاکستان کے حدود میں داخل ہو گئے تھے تو اسی دوران ہمیں بہت مایوسی ہو گئی تھی اس رات سے دوسرے دن تک ہم ایک عجیب سے مخمصے میں تھے کہ کیوں پاکستان جو اس وقت خاموش تھے جب آئی ایس پی آر کا میجر جنرل غفور صاحب نے اپنی تقریر کی تو ہمیں حوصلہ آیا کہ نہیں 27 تاریخ کی رات کو کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا جب 27 تاریخ کی رات کو صبح ہم نے خبروں میں دیکھا تو ہمارا سر فخر سے بلند ہوا یہ آج کی بات نہیں ہے 47 کی جنگ ہو 63 کی جنگ ہو 71 کی جنگ ہو آپ کو پتہ ہے ایم ایم عالم نے ہندوستان کے نئے جہاز گرایا ہے جو تاریخ میں اور ہوائی جنگ کی تاریخ میں ایک ریکارڈ ہے آج تک دنیا میں اس طرح کا کوئی بڑا کارنامہ سر انجام نہیں دیا ہے لیکن ہندوستان سن لیں اگر آپ آئندہ بھی اسی طرح کی حرکتیں کریں گے تو 27 تاریخ کی رات کو جو سبق اور جو آپ کو جواب ملا ہے اسے اور بھی بڑے خطرناک جواب آپ کو مل سکتے ہیں میرے عزیز ہم وطنوں ہمارے گزر کے غیور عوام کسی نے تھوڑے دن پہلے فیس بک پہ ایک بات شیئر کی تھی کہ پاکستان کے پورے عوام آپ پی ایس ایل انجوائے کرو گلگت بلتستان کے این ایل آئی کے جوان پوری پاکستان کی جو ہے وہ حفاظت کے لیے کافی ہے میرے بہت ہی بزرگوں دوستوں یہی جذبہ گلگت بلتستان کے عوام نے اپنے جذبے سے پاکستان کے ساتھ شمولیت کیا 28,000 کلومیٹر زمین حاصل کر کے پاکستان کے ہاتھ میں دے دیا آج یہی موقع جو پاکستان کی حفاظت کے لیے تھی پوری پاکستان سے زیادہ کافی ہے میں اسے زیادہ آپ کا ٹائم نہیں لوں گا جن کی 4 منٹ کا ٹائم دیا ہے تو ہم متحد ہیں ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ ہیں اگر ہمارے جوانوں کی بشمول مولیہ اگر کسی بھارت میں جانے کی حکم ہو جائے تو ہم رب پیش کرنے کے لیے تیار ہوں بس رہے ثبوت دے کر ایسی بلند آواز سے نعرہ لگائیں کہ آپ کی آواز دور دور تک پہنچ جائے نہ